अस्सलाम वालेकुम। पीटीआई के दोस्तों को बहुत ज़्यादा मुबारक, पिड्डम के दोस्तों को बेटर लक नेक्स्ट टाइम। बहुत मैं रिस्क ले रहा हूँ आज ये वीडियो बनाते हुए, और उसकी वजह ये है कि लाइव तो यूट्यूब करने नहीं दे रहा वीपीएन के साथ भी, तो अगर अपलोड भी ना करने दी उसने वीडियो तो मेहनत ज़ाया हो जाएगी। और आपको पता है कि काम जवान की मौत है। कल भी यही हुआ था कि जिस वक्त चीफ जस्टिस ने इमरान खान साहब को बुला लिया अपने पास, तो उस वक्त हवा के घोड़े पर माहो आई और हमने लाइव करने की कोशिश की यूट्यूब पर, वहाँ पर हो नहीं सका। फिर हम इंस्टा पे चले गए। सो इंस्टा पे ज़रा मतलब ज़ाहिर लव हैं वो सारे भी, लेकिन वो शायद सियासत नहीं सुनना चाहते। मुझे लगता है कि हालांकि व्यूज़ उस पर बहुत अच्छे आए, लेकिन मुझे पता नहीं क्यों लगता है कि वो लोग जो वो वाला क्राउड है वो सियासत में इंटरेस्टेड नहीं है, तो क्यों उनको बेचारों को ज़बरदस्ती ठोसना। और दूसरा ये है कि आप लोग बहुत ज़्यादा मेरे दिल के करीब हैं, क्योंकि 3000 हैं एक तो बड़ा फैमिली सा महसूस होता है। दूसरा, आप 3000 में से ही 100 ऐसे हैं जो कि मेरे पेट्रन हैं, तो मैं चाहता हूँ कि बस आपका मुझे हर वक्त ख्याल रहता है। तो इसलिए जो है ना, मैंने कहा कि ये यूट्यूब पे हो जाए तो ये बहुत ज़्यादा बेहतर है। तो खैर, जो डेवलपमेंट है आपको वो सारी पता लग गई होगी। बहुत इसमें मैं एक तो खिराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ। बड़े अरसे बाद मैंने टीवी देखा और मुझे एहसास हुआ कि हमारे जो न्यूज़ कास्टर्स हैं उनका बड़ा हौसला है। उसकी वजह ये है कि जब तक कोई नई अपडेट आती नहीं, उन्होंने मुसलसल कुछ बोलते रहना है। और ज़ाहिर है, मतलब मैं तो अगर 5 मिनट हो गए हैं टीवी लगाए हुए और उसके बाद मज़ीद अपडेट आने में 10 मिनट हैं, तो मेरी तो यही ख्वाहिश है कि आप बस खामोश हो जाओ। लेकिन नेचुरली उनको तो नहीं पता कि कौन किस वक्त उनके चैनल पे स्विच करके आया, तो या किसने अभी टीवी ऑन की है। सो वो तो खामोशी पे उसको तो समझ ही कुछ नहीं आएगा। सो कुछ ना कुछ बोलते रहना, बोलने को कुछ है या नहीं है, ये बहुत बड़ा काम है। और मैं अपने YouTube चैनल के तवस्सुत से तमाम टीवी चैनल मालकान को गुजारिश करूँगा कि वो अपने न्यूज़ कास्टर्स की तनख्वाहें बढ़ाएं। बाकी जो एक मैं चीज़ कहना चाहूँगा वो ये है कि देखें, मेरा मशवरा अपने करीबी दोस्तों से यही है कि कल जब हमने इंस्टा पे गए तो वो ज़ाहिर है, जिस तरह मैंने आपको बताया कि वो मुझे क्योंकि हमेशा लगता है कि वो वाला क्राउड सियासत के बारे में ज़्यादा सुनना नहीं चाहता, तो हमने कोशिश यही की कि कुछ सियासी ज़्यादा बात ना करें। बड़ी जेनेरिक सी बातें की, थोड़ा से को गाने गा लिए, थोड़ा से को शुगर लगा लिया, थोड़ा सा इजहार अफसोस कर लिया कि जो एहतजाज में अमलाक को नुकसान पहुँचा। और वही बात है, आई डोंट वांट टू टेक अवे एनीथिंग फ्रॉम द प्रोटेस्टर्स कि उनकी बहादुरी ये वो जहाँ पे उन्होंने दिखाई वो कमेंडेबल, लेकिन ये है कि जहाँ पे चीज़ों को नुकसान पहुँचा, सो बुनियादी मसला ये है कि मैं तमाम प्रोटेस्टर्स को कहना चाहता हूँ, क्योंकि वही बात है, ये ना समझे कि ये शुगल ख़त्म हो गया, ये अब आने वाले दिनों में ये शुगल चलते रहना है, कभी इधर से कभी उधर से। सो एक तो ये कि चीज़ें चुराना वगैरह जो है वो कानूनी तौर पर जुर्म है, तो इसलिए ज़ाहिर है मैं ये तलकीन तो कर नहीं सकता कि आप कोई चीज़ चुराएँ, और वैसे भी जो है वो मतलब आप पकड़े जाएंगे तो इस पर सज़ा होगी। तो लेकिन चुराने में ना कम से कम उसकी लॉजिक समझ में आती है उस अमल की, कि यार एक चीज़ किसी और की थी तो वो अब मेरी हो गई है, तो फ़ाइन। लेकिन जो चीज़ें जलाना और तोड़ना है ना, वो इसलिए मज़ीद समझ से बाहर है, क्योंकि प्रॉब्लम क्या होती है कि एक तो इस तरह से शायद इनकलाब आते नहीं, दूसरा जो इनकलाब आप लाना चाह रहे हैं, और भाई आप कोई भी यहाँ पे जितनी इस वक्त पार्टी हैं, वो कोई मार्क्सी इनकलाब तो है नहीं। वो तो बेसिकली ये है कि जी ए जड़ा बंदा बैठा है ए निकल जाए तो एदी जगह तो साड़ा बंदा आ जाए। तो वो जो भी बंदा होगा जो नया आएगा, उन्होंने भी सोफा टीवी पेंटिंग सारा कुछ चाहिए, तो वो फिर ख़रीदेगा और वो टैक्स पेयर्स मनी से ही ख़रीदेगा, वो फिर हम ही देंगे। तो इसलिए तोड़ फोड़ जलाना जो है ना वो ज़रा थोड़े से समझ नहीं आता। ख़ास तौर पे जो उसमें एक जो मेरा सबसे ज़्यादा दुख हुआ, एक तो अगर कोई इंसानी जानों को नुकसान हुआ बोथ साइड्स, जो लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ थी या जो प्रोटेस्टर्स थे, जहाँ भी जानी नुकसान हुआ ज़ाहिर है क्योंकि वो इंसान थे, सबसे ज़्यादा दुख। एक पुलिस वाले की एक आंख ज़ाया हुई है, दैट मच तो बड़ा कंफर्म है। जहाँ तक वैसे जानों के जाने का ताल्लुक है, फिगर्स बता रहे हैं, कोई कह रहा है 7, कोई कह रहा है 40, अभी तक कोई कंफर्म उस तरह से फिगर नहीं आया। जितने भी हैं बहुत अफसोस हुआ।
दूसरा उसके बाद सबसे ज़्यादा अफसोस हुआ जो एक मवेशी मंडी को आग लगाई गई जिसमें कोई 140 जानवर जाँ बहक हो गए, वो भी बहुत ज़्यादा अफसोसनाक जानदार चीज़ थे। तीसरा जो है पेशावर का जो रेडियो स्टेशन था उसके जलने का बहुत दुख हुआ। और फिर वही बात, वो बिल्डिंग में तो मैं कोई ख़ास इंटरेस्टेड नहीं था, मतलब ज़ाहिर है वो भी एक हेरिटेज है, लेकिन उसके अलावा और गुस्सा मुझे चढ़ा तमाम हुकूमतें जो आज तक आ चुकी हैं थ्रोन पे। उसकी वजह ये है कि जो उनकी आर्काइव थी ना, पता नहीं कितने कितने आर्टिस्ट का काम उसके अंदर पड़ा हुआ था, जो कि गुस्सा इस वजह से पड़ा कि डिजिटाइज ही नहीं किया किसी हुकूमत ने, या नहीं किया होगा। आई एम अज्यूमिंग, मैं तो ज़्यादा जानता नहीं हूँ क्योंकि ज़ाहिर है उसमें रीजनल काम पेशावर वाले में ज़्यादा होगा, मैं पश्तो जानता नहीं हूँ, मैं उनके आर्टिस्ट को जानता नहीं हूँ, लेकिन मुझे ये पता है कि इतना पुराना एक था सेटअप, तो बेतहाशा बड़ी आर्काइव होगी, वो ज़ाया हो गई, बड़ा बेतहाशा दुख हुआ है उसका। बाकी ये है कि अगर तो वही बात है, आप अमीर हैं ना, तो फिर तो आप खुल के, मतलब जिस तरह भी आपको हाउ एवर यू सीम फिट आप वैसे करें। और वो ज़ाहिर है मैं आपसे असल में मुखातिब भी नहीं हूँ, क्योंकि आप मेरे से पूछ के तो कुछ करेंगे ही नहीं, आप जो कर रहे हैं वो ख़ुद से कर रहे हैं और आपको बेहतर पता है आप क्या कर रहे हैं। लेकिन वही वाली बात, वो जो 3000 की फैमिली है ना हमारी, उसमें आई एम अज्यूमिंग कि ज़रा रिच लोग कम ही होंगे और मेरे जैसे ज़्यादा होंगे। एक मैं आपको जो है वो तलकीन करना चाहता हूँ, और वो ये है कि एक बल्कि उसकी मैं मिसाल भी आपको देना चाहता हूँ, और वो ये कि मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन एक शख्स थोड़े दिन पहले मुझे मिले तो उनका मुझे पता लगा था कि थोड़े दिन पहले एंजियोप्लास्टी हुई है। तो मैंने उनको कहा कि आपकी एंजियोप्लास्टी हुई है सुना? उन्होंने कहा हाँ मुझे स्टंट पड़े हैं। तो मैंने कहा कि अच्छा, तो हार्ट अटैक हुआ था या पहले ही पता लग गया, बचत हो गई? उन्होंने कहा नहीं पहले ही पता लग गया था, बचत हो गई। मैंने कहा अच्छा चलो ज़बरदस्ती तो अच्छा हो गया। फिर मैंने ना उनको इनकरेज करने के लिए तो मैंने एक और बंदे की स्टोरी सुनाई। मैंने कहा यार वो ही इज़ 57 और वो सुबह उठ के सिर्फ थोड़े से नट्स लेता है, और वो दोपहर में जो है वो फ़लान भी नहीं खाता, मुरगन ग़िज़ाएँ भी नहीं खाता, बेकरी आइटम बिल्कुल छोड़ दी हुई है, रात 8 बजे के बाद वो वैसे ही कोई मील नहीं लेता। तो मेरा अब ख्याल था कि वो सुनने वाला आगे से कहेगा कि वाह वाह यार ये बस कल से मैं भी ऐसे करूँगा। वो उनकी ना चेहरे पे खौफ तारी हो गया, और उन्होंने कहा कि यार ए क्यों अल्लाह दी नेमतां नूं ठुकराई जा रही है, ए किहो जी जिंदगी है, तो कुफराने नेमत है। सीन ये है कि जब मुल्की हालात ऐसे होते हैं, जो कि हो ही रहते हैं आपके सामने ही हैं, तो उसमें अगर तो उन हालात की वजह से जो स्टॉक एक्सचेंज में चढ़ाओ या उतराओ, ज़्यादातर उतराओ आ रहा है, उससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। जो रियल इस्टेट में चढ़ाओ और उतराओ आ रहा है उससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। जो डॉलर के रेट में चढ़ाओ और वो आ रहा है उस पर आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा उतार। और ज़ाहिर है जो बहुत ज़्यादा गरीब है, जिसकी दिहाड़ी मारी जा रही है क्योंकि काम रुक गया, उसकी तो ज़िंदगी के और मसाइल हैं। वो अगर आपको वो भी नहीं कर रहा, सो आप बेसिकली डेली वेजर भी नहीं है, लेकिन आपके किसी जगह पे पैसे भी इन्वेस्ट नहीं हुए हुए, तो वैसे तो आप एक किस्म के अनलकी हैं, क्योंकि चले ठीक है आप डेली वेजर से थोड़े ऊपर हैं, लेकिन कोई बहुत लंबी बड़ी सिक्योरिटी आपके पास भी नहीं है। तो एक तो ये कि मेरी दुआ है आपके लिए कि अल्लाह आपको अपने ख़जानों में से नेमतें अता फरमाए, उसके पास अनलिमिटेड है। दूसरा ये है कि इसमें आपके पास एक प्रिविलेज भी है, और वो ये है कि आपको फ़र्क ही कोई नहीं पड़ता। सो आप इंजॉयज लें। थोड़ा सा आपको ये लग रहा होगा कि मैं जो है ना इनसेंसिटिव हो रहा हूँ, मैं माज़रत चाहता हूँ कि अगर मैं हो रहा हूँ, लेकिन मेरे जो बेसिकली इसके पीछे जो थॉट प्रोसेस है ना वो ये है कि देखें, वैसे तो आप कोई भी वाक़या ले लें उसको इस तरह से उसका ब्रेक डाउन किया जा सकता है, लेकिन अभी हम करंटली इसी वाक़ये को ले लेते हैं कि खान साहब का अरेस्ट हुआ, खान साहब को अरेस्ट किया गया। अच्छा, वो जो अरेस्ट था वो मतलब एक तो ये कि जी वो अदालती अहाते में से हुआ, फिर ये कि जी जो वारंट्स थे वो उनको बाद में दिखाए गए या बाद में इशू हुए, ये सारी बातें भी छोड़ दें। वो अरेस्ट पुलिस ने किया ही नहीं,
وہ رینجرز نے آ کے وہ لے کے گئی. سو اس کا وہ ٹھیک نہیں تھا, وہ مطلب کوئی اس کو ٹھیک ذی شعور آدمی کہہ ہی نہیں سکتا. لیکن رات کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے آرڈر آ گئے کہ وہ لیگل تھا. ٹھیک ہے, اچھا اس کے بعد آج کے دن میں جب سپریم کورٹ نے ان کو ریفر کر دیا واپس ہائی کورٹ میں, تو اسی اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہہ دیا کہ جی وہ بھی ایلیگل تھا, اور اس کے علاوہ اور بھی کوئی کیس ٹھیک غلط ہے تو اس پہ بھی فلانی تاریخ تک 17 تک عمران خان صاحب کی گرفتاری ہی نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے, اچھا اب اس میں ایک چیز کہ یہ شفٹ کیسے آ گیا. اگر آپ کہیں کہ یہ شفٹ صرف اس وجہ سے آیا کہ پیچھے سے خان صاحب کے جو فالوورز تھے انہوں نے جو مظاہرے کیے, جو پروٹیسٹ کیے, وہ بہت سٹرونگ تھے, اس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو گیا, تو میں مطلب اگین نتھنگ, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹیک اوے اینی تھنگ فرام دیم, ویری بریو اینڈ آل, لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ واحد وجہ ہو سکتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے دیکھا جہاں جہاں مسائل ہوئے وہاں پر وہ 4 لوگ بھی تبدیل کر لیے گئے جو کور کمانڈرز تھے. اچھا اب وہ کور کمانڈرز کے تبدیل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہی چیز جو ہم پہلے سوچ رہے تھے کہ بعد میں ہوگی, آہستہ آہستہ ٹائم آنے پہ ہوگی, اور یہاں سے جو اسٹیبلشمنٹ کی گرفت, جو نئی اسٹیبلشمنٹ ہے, کیونکہ لوگ بدلتے جاتے ہیں تو اسٹیبلشمنٹ بدلتی جاتی ہے, تو مضبوط ہوتی چلی جائے گی, وہ شاید ابھی تھوڑی سی مضبوط ہو گئی. دوسری چیز یہ کہ وہ جو ریلیف تھا وہ ریلیف آیا تو سپریم کورٹ کی طرف سے نا, تو اگین ابھی پی ڈی ایم نے اناؤنس کر دیا ہے سپریم کورٹ کے خلاف پروٹیسٹ. ٹھیک ہے, اچھا وہ پروٹیسٹ جو ہے وہ منڈے کو اناؤنس کیا گیا. وہ پروٹیسٹ تو آج بھی اناؤنس ہو سکتا تھا کہ جی, اچھا پھر بھی بات کہ جی وہ ان کو بندے اکٹھے کرنے میں ٹائم لگتا ہے. میرا نہیں خیال فضل الرحمان صاحب جیسے لوگوں کو جن کے اپنے مدرسے ہیں ان کو لوگ اکٹھے کرنے میں ٹائم لگ سکتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ اتنی ساری پارٹیاں پڈم کی, یہ مطلب پیسے دے کے بھی 1000 بندہ تو لا ہی سکتی ہے. تو 5000 بندہ اگر کسی جگہ پہ کھڑا ہو جائے تو 5000 بہت بڑا کراؤڈ ہوتا ہے. مطلب آئی ایم شور کہ بہت سارے لوگ پی ٹی آئی کے لیے نکلے تھے, لیکن کسی بھی ایک جگہ پہ تو ایک وقت میں 5000 ہی ہوں گے نا, اور بڑا وہ سین لگ رہا تھا. سو بات یہ ہے کہ وہ چیز آج بھی ہو سکتی تھی, وہ منڈے کو کیوں ہو رہی ہے؟ کیونکہ اگین بیک ڈور نیگوسیشنز. سپریم کورٹ نے بھی اسی دن جس دن گرفتاری ہوئی تھی کیوں نہیں بلا لیا؟ ہر جگہ نا بند کمرے میں نیگوسیشنز ہو رہی ہیں, ہر جگہ جو ہے نا کچھ ڈیمانڈز ہیں ہر ایک کی, کچھ چیزیں ہیں جو کچھ چھوڑ سکتے ہیں, کچھ چیزیں ہیں جس پہ کسی اور کا بالکل کمپرومائز نہیں ہے. سو یہ سارا کچھ بند کمرے کے پیچھے چل رہا ہے. تو اگین میں اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ میں یہ آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ اے پولیٹیکل ہو جائیں, آپ بالکل اے پولیٹیکل نہ ہو. آپ بس ایک تو یہ کہ جذباتی ہو کہ اگین آپ نے کچھ چرانا نہیں, کچھ جلانا نہیں, کچھ توڑنا نہیں. دوسرا یہ کہ جہاں جان کا خطرہ ہو وہاں پہ بے شک آپ مطلب اپنے افکار سے اپنا جو پروٹیسٹ ہے وہ ریکارڈ کرائیں بجائے کہ فزیکلی وہاں پہ کھڑے ہونے کے. کیونکہ میں آپ کو نا اس کی ایک اور بھی مثال دے دوں, اور وہ یہ کہ اکثر وہ آپ ٹویٹر وغیرہ پہ آپ کئی لوگوں کو نوٹس کرتے ہوں گے, مطلب سب کوئی تقریباً ہر کوئی بڑا اوپینینیٹڈ ہے. آپ کو لگتا ہوگا یار فلانا بندہ بہت بڑا یوتھی ہے, یار فلانا بندہ بہت بڑا پٹواری ہے, اور فلانا بہت بڑا جیل ہے. اچھا سب سے پہلے تو یہ غور کریں کہ وہ اس کا جو وہ کس انکم بریکٹ میں آتا ہے. وہ امیر ہے, وہ مڈل کلاس ہے, وہ غریب ہے. اگر تو وہ امیر ہے نا تو میں شرط لگا کے کہتا ہوں کہ آپ اس کا تھوڑا سا ذرا شجرہ نسب نکالیں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اس کا یا تو کوئی کانٹریکٹ اس پارٹی کے ساتھ منسلک ہے, وہ اس کے پاس تھا اس پارٹی کے جانے سے پہلے, یا وہ پارٹی آ جائے گی تو اس کو مل جائے گا,
یا ایکسیس ہے کہ جب بھی وہ پارٹی پاور میں ہوتی ہے تو اس کے پاس ایکسیس زیادہ ہوتی ہے, یا کوئی پروجیکٹ ہے کہ جو اس پارٹی کے آنے پہ جس کی وجہ سے وہ اتنا جذباتی ہوا ہے. باقی جو ہے نا وہ جینون ہو سکتے ہیں. سو جو امیر آدمی ہے نا وہ نہ یوتھی ہے, نہ پٹواری ہے, اور نہ جیال ہے, وہ ہے حرامی. ٹھیک ہے, اس کو پتہ ہے کہ میرا کون سا کام کس نے نکلوانا ہے, تو میں نے کس کی کب سائڈ لینی ہے اور کتنی لینی ہے, اور اس وقت گھر سے باہر نکلنا ہے, اور اس وقت کی بورڈ پہ انقلاب لانا ہے, اور کس وقت میں نے کیا کرنا ہے. جو دوسرے ہیں نا, جو نیچے والے ہیں, وہ جذباتی ہو سکتے ہیں, وہ بالکل وہ واقعی اپنے دل کی آواز کے اوپر چل رہے ہوں گے. سو بنیادی طور پہ اگر آپ امیر نہیں ہیں, کیونکہ آپ امیر ہیں تو پھر میرا آپ کو کچھ بتانا بنتا ہی نہیں. آپ میرے سے بہت زیادہ فنکار ہیں. آپ بلکہ مجھے بتائیں, آپ ایک یوٹیوب چینل بنائیں, اس پہ بلکہ پاسورڈ پروٹیکٹ کر دیں اس کو, اور صرف جو آپ کو پیسے پے کرتے ہیں آپ ان کو اس کی ایکسیس دیں, میں سب سے پہلے لوں گا. لیکن اگر آپ میرے جیسے ہیں یا ماڑے ہیں تو, اور پھر وہ بات ہے جو غریب ہے نا اس کا تو بیچارے کی دیہڑی ماری جاتی ہے, تو وہ تو اس کا تو دیہڑی دار کا تو جدھر بھی جو غصہ نکل رہا ہے اس کو تو سب معاف ہے. لیکن اگر آپ وہ ہے نا درمیان والے, تو بہت محتاط ہو کے, ایک تو آپ نے لطف ضرور لینا, جذباتی نہیں ہونا, اور کوئی ایسا کام نہیں کرنا جس سے آپ کو, آپ کی جسم کو, آپ کی صحت کو, آپ کی زندگی چھوٹی ہوتی ہو, کیونکہ فیصلے بند کمروں کے اندر زیادہ تر ہو جاتے ہیں. تو اپنا اوپینین لازمی رکھیں, جتنا ووکل ہو سکیں ہوں. ضروری نہیں کہ آپ نے گولے کے سامنے آ کے کھڑے ہونا ہے. تو یہ میں جو ہے وہ دینا چاہتا تھا, آپ تک پیغام پہنچانا چاہتا تھا, کیونکہ آج کل حالات ایسے ہیں اور آگے بھی ایسے ہی رہنے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ معیشت ٹھیک ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی, اور وہ لے بھی نہیں سکتی. مطلب کل کی تاریخ میں ہمارے جو وزیر خزانہ ہیں ان کا بیان آیا کہ آئی ایم ایف نے پیسے دینے ہیں تو دے دے, نہیں دینے تو نہ دے. یہ ہے ان کا ایٹیٹیوڈ. اور یہ جو سارا تھا نا کہ چائنا ہمیں $58 بلین کی سڑک کے اندر بیچ میں لے کے آ رہا ہے جو ہم نے بنانی ہے, اور $58 بلین, وہ سارا غلط تھا بالکل. اگین اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ چائنا ہمارا دوست نہیں ہے, چائنا لو ہے, اور اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ امریکہ سے ہماری تھوڑی سی دوریاں ہو رہی ہیں. کوئی بات نہیں, کل کو پھر دوستی ہو جائے گی. دوریوں میں بھی ہمارا جو ایکسپورٹ کا حجم ہے وہ امریکہ کے ساتھ فی الحال زیادہ ہے, چائنا کے ساتھ کم ہے. لیکن پھر وہی بات ہے, وہ بڑھتا کم ہوتا رہے گا. ہم نے تمام دوستوں سے, تمام ممالک سے دوستی رکھنی ہے. آئی ایم ایف اگر ہمیں پیسے نہیں دے رہا تو اس کی وجہ صرف اور صرف یہ نہیں ہے کہ امریکہ کی ہمارے سے بات ہوئی ہوئی ہے. 1 سال 2022 میں 1 سال میں 2 دفعہ ہم ان کے ساتھ ہینڈ کر چکے ہیں. عمران خان صاحب نے ٹرانچ لی آئی ایم ایف کی, اور اس کے بعد جب ان کو پتہ لگا وی او این سی ہونے لگا تو پٹرول پہ اننے واز سبسڈی دے دی کہ ٹھیک ہے بس پھر فارغ, جب میں نہیں تو کوئی بھی نہیں. اچھا, اس کے بعد مفتاح اسماعیل صاحب نے سبسڈی لی, ٹرانچ لی آئی ایم ایف کی, اور پھر ڈار صاحب آ گئے اور انہوں نے ڈالر کنٹرول کرنے پہ سارے پیسے روڑ دیے. اور اب جب ہم ان سے مانگ رہے ہیں تیسری ٹرانچ, یہ 1 ہی سال میں ان کے ساتھ 2 دفعہ ہینڈ ہو گیا ہے. اب ان کو کہہ رہے ہیں کہ اچھا تیسری ٹرانچ دے دو, اور ہمارے وہ جو سائنسدان ہیں ڈاکٹر مصدق ملک, وہ ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ پیسے دو گے تو میں پیٹرول سستا کر دوں گا بائک والوں کے لیے. سو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ ادھر سے میاں صاحب اڑ گئے کہ جے پھر عمران تے میرے والوں اگ لگ جائے, ختم کر دو, ایتھے کوئی بھی نہ رہے. اور ادھر سے عمران صاحب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جے او تے پھر جے میں نہیں تے پھر اگاں. تو حالات جو معاشی ہیں وہ کسی سے بھی نہیں ٹھیک ہونے, کیونکہ اس وقت ہر ایک نے ذہن بنا لیا ہے کہ میں نہیں تو پھر اگاں. تو جو بھی ہر کسی کو 6-8 مہینے میں گالی پڑے گی, کسی سے بھی معاملہ سنبھلنا نہیں ہے. آپ وہی بات, جب تو روٹی نہ ملے تو پھر ایک بڑا مسئلہ ہے, جب تک روٹی مل رہی ہے شغل لگائیں. جمہوریت کا بھی سب سے بڑا یہی مسئلہ ہے. مطلب یہ لوگ جو ٹرمپ کو ووٹ دیتے ہیں, لوگ ادھر آپ دیکھیں نا, جب یہاں پہ ووٹ پڑتا ہے تو چلیں مقبول جماعتوں کو نکال لیں,
آپ نے دیکھا ہے عجیب عجیب جماعتوں پہ سے ووٹ نکل آتا ہے بہت زیادہ. بھرا پیٹ جو ہے نا, مطلب پہلا مسئلہ آپ کا پیٹ کا ہوتا ہے, جب وہ بھر جائے نا تو اس کے بعد انسان کہتا ہے چاہے ہوں دسو پھر شغل کتے. ٹھیک ہے, تو وہ شغل جو ہے نا وہ بڑے انسان کی بڑی نیڈ ہے, جس کی وجہ سے اب جب کہ پوری دنیا میں سب سے بڑا مسئلہ روٹی کا تھا, وہ جیسے جیسے ختم ہو رہا ہے, جیسے جیسے ہم زیادہ کاشت کرتے جا رہے ہیں, جیسے جیسے پتہ نہیں اب تو آگے جا کے لیب میٹ بھی آ جانا ہے, کیا کچھ ہو جانا ہے. تو اگر لوگوں کی روٹی کے مسئلے ختم ہو گئے تو جمہوریت پہ بھی بڑے اس کے مختلف اثرات پڑیں گے, کیونکہ جس طرح سے میں پہلے بھی ایک ایپیسوڈ میں کہا تھا, دنیا نے ثمرات اٹھائے ہیں جمہوریت کے, کیونکہ اس دور میں یہ سارے مسائل تھے روٹی کے اور دوسرے, تو جمہوریت کی وجہ سے بڑا فائدہ پہنچا. ہم نے ہمیشہ ریجیکٹ کیا, اب ہم جب جمہوریت کر رہے ہیں تو لوگوں کے روٹی کے مسائل ہی ختم ہو گئے ہیں. مطلب وہ یہاں پہ بھی دیکھو نا کہ ایک مزدور جو تھا, جو تو اسکلڈ مزدور ہے, جو کہ اتنے زیادہ پیسے لیتا ہے کہ وہ گھر والوں کی اپنی روٹی دن کی کر لیتا ہے اور کچھ بچ بھی جاتا ہے اس کے پاس, وہ تو مزدوری کر رہا ہے. جو انسکلڈ مزدور تھا, جو آپ چوک پہ جاتے تھے اور بھاگتا ہوا آ جاتا تھا, جس کو کرنا کچھ نہیں آتا, لیکن آپ بس کھڑا کر دو اس کو, کوئی انسکلڈ کام کرنے میں سارا دن لگا رہے گا. اب آپ جاؤ تو وہ آپ کو نہیں ملتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کو لے کے کھڑے ہوتے ہیں, عمومی طور پہ سب کی بات نہیں کر رہا, وہ کسی لنگر خانے کے باہر کھڑے ہوتے ہیں کہ جب پیسے اتنے ملنے ہیں کہ مجھے بچنا کچھ نہیں, صرف روٹی میں نے کسی طرح کھانی ہے, تو روٹی تو پھر رہتے لاب رہی. تو روٹی والے مسائل جب سے ختم ہوئے ہیں نا, تب سے جمہوریت کا اب کوئی نئی شکل لینی پڑے گی, کیونکہ ان لوگوں نے لانا ہے شغل. تو خیر, اگر یہ اپلوڈ ہو گیا تو آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے, اگر یہ اپلوڈ نہ ہوا کل پھر نئی ویڈیو کر دیں گے. ساڈا کہ تسی ساڈے پیٹرن ہو, تسی ہو تے اسی ہاں, تے بس اسی کرتے رہاں گے, سانو ویکھدے رہو. بہت زیادہ شکریہ اپنا. خدا حافظ.